बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल अल्लाह। वाजिबुल एहतराम बरदर अज़ीज़ प्रोफेसर जावेद साहब और सामीन मोहतरम, हम ज़िक्र जमील कर रहे हैं सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत वाला सिफ़ात का। गुज़िश्ता अक़सात में आप ये समाअत फरमा चुके कि किस तरह यज़ीद की वली अहदी के लिए हथकंडे इस्तेमाल किए गए। आप ये भी समाअत फरमा चुके कि यज़ीद के बाप का मुख्तलिफ़ अकाबर सहाबा से क्या मुकालमा हुआ और हर सहाबी के समझाने के बावजूद वो किस तरह से अपनी हट दर्मी और ज़िद पर कायम रहा। सामीन मोहतरम, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इतने तलख़ और चुभते हुए सवालात यज़ीद के बाप पर किए थे और उससे पहले मरवान के साथ इंतहाई तलख़ मुकालमा हुआ था, तो इसका नतीजा हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की सूरत में निकला। इसमें बड़ा तारीख़ी वाक़या है और ये वाक़या सही बुखारी में भी है और दीगर जो साए सित्ता की किताबें हैं उनमें भी है, और ख़ास तौर पे साहब इब्न कसीर ने इसको बतौर ख़ास दर्ज किया है कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मरवान और बनु उमैया के शर से बचने के लिए उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा के हुजरा में तशरीफ़ ले गए। जब आप गए तो पीछे मरवान के सिपाही भी पहुँचे, मरवान भी पहुँचा। तो मरवान ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुजरा मुबारक के बाहर ये आवाज़ लगाई कि तुम वही हो जिसके बारे में कुरान मजीद में ये आयत नाज़िल हुई कि वो अपने वालिदैन से कहता है कि माज़अल्लाह ये अगले लोगों की कहानियाँ हैं। तो बड़ा सरी उसने झूठ बोला और किज़ब बयानी की, हालांकि ये आयत किसी और के बारे में नाज़िल हुई थी। और अब इस पे ये भी गौर फरमाएँ कि मरवान का इस्लाम से क्या ताल्लुक़ था कि बारगाह रिसालत और हुजरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहा को उसको ज़रा भी अदब का ख़्याल नहीं था और ज़रा भी पासे वफ़ा नहीं था। इसलिए कहने में कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि ये मुनाफिकीन का टोला था जो उम्मत मुस्लिमा पर गासिबाना कब्ज़ा करके बैठ चुका था। तो मरवान ने जब ये जसारत और बदबख्ती की बातें की, और आप देखिए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी वहाँ लहद मुबारक में आराम फरमा रहे हैं और तशरीफ़ फरमा है, और कुरान पाक क्या कहता है कि जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुँचो तो अपनी आवाज़ों को पस्त रखो। मगर इस बदबख्त ने हरमे नबवी का ख़्याल नहीं रखा और बावाज़े बुलंद जब ये गुस्ताखाना बातें की, तो ये सही बुखारी के अल्फाज हैं कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा से रहा ना गया। आपने बड़ी जलाली आवाज़ में कहा कि नादान, आले अबू बकर के मज़म्मत में कुरान पाक में कोई आयत नाज़िल नहीं हुई। हाँ, आले अबू बकर के हक़ में जो बहतान तराशी कुछ लोगों ने की, तो आले अबू बकर के हक़ में कुरान मजीद में ज़रूर आयात नाज़िल हुई हैं। आपकी मुराद उन मुनाफिकीन की या उन लोगों की मज़म्मत के हवाले से जो आयात मुबारका कुरान मजीद में आपकी शान अक़दस में नाज़िल हुई थी वो थी। तो इसके बाद उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा ने फ़रमाया कि मरवान तू वो बदबख्त है जिस पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस वक्त लानत की थी जब तुम अपने बाप की पुश्त में थे। तुम्हारे बाप पर भी लानत की थी और तुम भी उस वक्त उसका हिस्सा थे, तो तुम भी लानती हो। गोया आपने फरमाया तुम लईन इब्ने लईन हो। तो ये जब उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा ने उसको बात कही, तो इससे एक तो बड़ी आपने तारीख़ी वाक़या की तरफ इशारा किया कि मरवान हकम का बेटा था और हकम वो बदबख्त मुनाफिक था जिसको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीना से निकल जाने का हुक्म दिया था और उस पर लानत की थी, और उस वक्त मरवान जो था उसकी पुश्त में मौजूद था, उसका हिस्सा था। तो हकम जब मदीना बदर हो गया और रिसाल मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया,
तो फिर इसने रिश्तेदारी का फ़ायदा उठाते हुए हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सिफारिश की कि मुझे दोबारा मदीना ले जाया जाए। तो हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हु ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सिफारिश की, लेकिन खलीफातुल मुस्लिमीन ने सख्ती से मना कर दिया कि जिस शख्स को हुजूर ने मदीना से बाहर निकाला है मैं उसको कभी मदीना में नहीं आने दूँगा। फिर यही काम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में भी हुआ। इसने बड़ी मिन्नतें और तरले किए कि मुझे मदीना आने दिया जाए, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी इसको मदीना आने की इजाज़त नहीं दी। ये फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में ये बदबख्त दोबारा मदीना आया है, और इसी बदबख्त की शरारतों और साजिशों की जो थी वो कह लें कि साजिशों का खमियाज़ा सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहादत की सूरत में भुगतना पड़ा। आपकी नरमी और सिला रहमी का इस मुनाफिक, बेईमान, ख़ाइन और इस गासिब ने ये सिला दिया कि आपकी शहादत इस बदबख्त की वजह से हुई, और इस बदबख्त की वजह से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर भी हज़रत उस्मान के ख़िलाफ़ हो गए और बहुत सारे सहाबा ख़िलाफ़ हो गए। तो बहरकैफ़ उम्मुल मोमिनीन अस्लाम ने सलामुल्लाह अलैहा ने उसको सख्ती से झिड़क दिया, तो ये नादम और शर्मसार होकर गुस्से से अपना सर पटकता हुआ वहाँ से चला गया। उसके बाद सामीन मुहतरम हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मरवान और बनु उमैया के बादशाह मुआविया के शर से बचने के लिए शहर से बाहर एक गार में पनाह ली। गार में पनाह लेने तक का पता चलता है तारीख़ की किताबों में। उसके बाद सिर्फ़ ये पता चलता है कि चंद दिन बाद हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की लाश मुबारक वहाँ से मिली। ये कत्ल किसने करवाया, इसमें ज़्यादा सोचने और समझने की ज़रूरत नहीं है। बड़ी आसानी के साथ ये समझा जा सकता है कि किस बदबख्त ने आपको शहीद करवाया। तो सामीन मोहतरम, ये शान सहाबा की आड़ में यजीद के बाप के, मरवान के और बनु उमैया के शैतानों और बंदरों के गुण गाने वाले इस बात पे गौर क्यों नहीं करते कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 2 शहज़ादे थे। दोनों शहज़ादों की शहादत बनु उमैया के हाथों हुई है। दोनों शहज़ादों की शहादत की वजह मुआविया इब्न अबी सुफ़ियान और उसका ये गवर्नर मरवान है। तो मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से आप सब जानते हैं कि कितने ज़ालिमाना तरीके से उनको शहीद किया गया, जबकि अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन हुज़ूर मौला अली अलैहिस्सलाम ने उनको मिस्र का गवर्नर बनाया था। तो मुआविया ने कुछ लोग भेज कर उनको न सिर्फ शहीद करवाया बल्कि उनकी लाश की सख्त बेहुरमती की गई और उनके जिस्म मुबारक को जला तक दिया गया। और अब अगली बात ज़रा गौर फरमाएँ, जो मुआविया के लिए और दीगर लोगों के लिए बख्शिश के परवाने ढूंढते हैं, मैंने गुज़िश्ता के साथ में अर्ज़ किया था कि सारी दुनिया के मौलवी एक तरफ और फ़र्ज़ंद रसूल सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फ़तवा एक तरफ कुरान पाक की रोशनी में। अब ज़रा सवाल फरमाएँ कि उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहा ने क्या फ़रमाया था। चुनांचे जब मिस्र के कुछ लोग मदीनातुल मुनव्वरा पहुँचे, मस्जिद नबी में पहुँचे, तो उम्मुल मोमिनीन ने मिस्र के गवर्नर से पूछा कि मिस्र के क्या हालात हैं। तो उसने बड़ी तारीफ़ें की और वहाँ के जो इनके नुमाइंदे थे और इनके गुमाश्ते थे उन्होंने बड़ी तारीफ़ें की, बनु उमैया की और इस तरह की। तो उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहा ने जानते हैं क्या जवाब दिया? आपने फरमाया, जिन लोगों ने मेरे भाई मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ ज़ालिमाना सलूक करके उनको शहीद किया है, उन लोगों के साथ अल्लाह भी वैसा ही करे। अल्फाज समात फरमाइए। आपने फरमाया, जिन लोगों ने मेरे भाई के साथ जुल्म किया है अल्लाह भी फिर उनको ऐसे ही सज़ा दे। तो सामीन मुहतरम, ये उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा की बद्दुआ थी इन बदबख्त मरवानियों को और यजीद के इन ख़ानदान वालों को। तो आप कह सकते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के दोनों शहज़ादे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहज़ादे
اور پھر صحابی رسول حجر بن نذیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے 40 ساتھی، اور اس کے علاوہ ہم نہیں جانتے کہ اور کتنی مقتدر اور اکابر صحابہ اکرام میں شخصیات تھیں، تابعین میں شخصیات تھیں، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو کتنی بڑی بڑی شخصیات ہیں جن کو یزید کے باپ نے شہید کروایا۔ تو قرآن پاک کی نصوص قطعیہ اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں اس شخص کے لیے ذرا بھی نرمی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس شخص پر قرآن پاک کی کئی آیات صادق اور حجت بنتی ہیں، اور اسی طرح احادیث مبارکہ اور اکابرین امت کے جو فیصلے ہیں ان کی روشنی میں یہ شخص منافق، بدعتی اور ظالم ڈکلیئر ہوتا ہے۔ اس کا اسلام اور پیغمبر اسلام سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ یہ ویسا ہی منافق تھا جیسا منافق عبداللہ بن ابی تھا۔ اس نے بھی اسلام کو اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا اس شخص نے پہنچایا۔ ایسا ہی منافق تھا جیسے خارجی منافق تھے۔ تو بہرکیف بیعت کا انکار کرنے والوں کے ساتھ بنو امیہ کے پہلے حکمران کے دور میں یہ سلوک کیا گیا۔ اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بری الذمہ ہے، یہ ایسا ہی ہے جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ شیطان پہلے لوگوں کو جھانسے میں لے لے، ورغلا دے، اور بعد میں کہ باری تعالیٰ میں ان سے بری الذمہ ہوں، جو کرنا ہے انہوں نے خود کرنا ہے۔ تو ایسا نہیں کہا جا سکتا۔ یہ واقعہ کربلا کا پورا ذمہ دار ہے، اور واقعہ کربلا سے بھی پہلے اس نے کئی کربلائیں برپا کی اور کئی بڑی شخصیات کو اس نے شہید کروایا۔ جیسے ممکن ہاں اس کے طریقہ واردات میں فرق تھا، اس نے خفیہ طریقے سے شہید کروائے تاکہ اس پر براہ راست بلیم نہ آئے، اور یزید جو بدبخت تھا یہ اوپن اینیمی تھا، یہ بالکل سیدھا اوپن کافر تھا، مگر یہ منافق تھا۔ اسے بڑی منافقانہ طریقے سے اور بڑی سازشی طریقوں سے اور بڑی عیاری کے ساتھ مقتدر شخصیات کو اپنے راستے سے ہٹایا ہے اور چن کر شہید کروایا ہے۔ تو سامعین محترم، یہ واقعات 50 ہجری کے بعد کے ہیں، اور بڑی مشکل سے امت نے یہ سال گزارے، اور ان سالوں میں کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو اس کے ظلم سے تنگ آ کر امام علی مقام علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئے اور کہا کہ یا امام، ہم اس کے ظلم و ستم سے تنگ ہیں۔ تو آپ علیہ السلام ان کو یہی فرماتے کہ میں اپنے بھائی کی جو صلح کی شرائط ہیں ان پر قائم ہوں، ہم نے اس کو زندگی تک مہلت دی ہوئی ہے۔ اور دوسری وجہ میں عرض کر چکا کہ جب تک امت کا ایک بڑا حصہ ظالم حکمران کے خلاف نہ اٹھ کھڑا ہو، آل رسول نے اس وقت تک کسی بھی ظالم کے خلاف علم جہاد بلند نہیں کیا۔ یہی اللہ کا اور پیغمبر اسلام کا حکم ہے۔ تو امام حسین علیہ السلام کے پاس وقتاً فوقتاً خطوط بھی آتے، آپ کو معاویہ کے دور میں ہی کوفہ بلایا جاتا تھا، اور ایک تاریخی خط جس کا میں گزشتہ قسط میں ذکر کر چکا کہ اس میں سیدنا امام حسین علیہ السلام کو جب اس نے کہا کہ کسی فتنے میں مبتلا نہ ہونا، تو آپ نے فرمایا اس سے بڑا فتنہ کیا ہوگا کہ تم امت مسلمہ پر مسلط ہو، اور میں نہیں جانتا کہ اللہ کے سامنے کیا عذر پیش کروں گا جب اللہ مجھ سے پوچھے گا کہ تم نے اس کے خلاف کیوں علم جہاد بلند نہیں کیا۔ تو آپ صرف اس وجہ سے خاموش تھے کہ ایک تو لوگوں کی ایک معقول تعداد ابھی علم جہاد بلند کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، اور دوسری وجہ وہی صلح کی شرط تھی کہ زندگی تک اس کو مہلت دی ہوئی تھی۔ تو بہرکیف یہ واقعات ہیں اس سامری کے دور کے، اور یہ ایک کہہ لیں کہ 19 برس کا ظلم کا دور تھا، جیسے کہ حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شاہ فرمایا میرے بعد خلافت اور رحمت کا 30 سال کا سلسلہ ہوگا، اس کے بعد فرمایا کاٹ کھانے والی ملوکیت ہوگی، کاٹ کھانے والی ملوکیت، اور فرمایا ملوکیت اور ستم رانی کا دور ہوگا۔ حضور نے ملوکیت کو ستم رانی کے ساتھ بریکٹ کیا ہے، اور یہ پہلا بادشاہ تھا بنو امیہ کا، اس لیے اس کو کہہ لیں کہ ہر برے کام کی داغ بیل ڈالنے والا یہی شخص تھا۔ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق
امت میں فرقہ واریت کا آغاز اسی شخص نے کروایا۔ تو یہ دور اس طرح سے گزرا ہے۔ اس دور کے حوالے سے آپ مختلف تاریخ کی کتابوں میں پڑھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ٹیکس کا نظام تھا، یہاں تک کہ آپ صحیح بخاری اور دیگر کتابیں اٹھائیں، لوگوں نے، صحابہ کرام نے یہ پوچھنا شروع کر دیا کہ اب تو غاصبوں کا دور ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آنے لگ پڑے، انہوں نے پوچھا اب غاصبوں کا دور ہے، اب زکوٰۃ کس کو دیں؟ لوگ کہتے ہیں بڑا اس کو کچھ نہ کہو، یہ تو بڑا کوئی یزید کے معاملات سے بے خبر تھا۔ اٹھائیں ذرا صحیح بخاری، اٹھائیں سائنستہ کی کتابیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحابہ کرام پوچھتے تھے کہ ہمیں بتائیں اب زکوٰۃ کس کو دیں؟ کیا جو لوگ ہم پر مسلط ہیں یہ زکوٰۃ کا صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ یہ تو خائن ہیں، یہ تو شرابیں پی رہے ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں، کیسر و کسرا والی زندگی گزار رہے ہیں، تو اب کس کو زکوٰۃ دیں؟ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے کہ تم ان کو زکوٰۃ دینا جاری رکھو، چاہے اس کی یہ شراب خریدیں یا جو مرضی کریں۔ اٹھائیں صحیح بخاری، حتیٰ کہ عمر بن عاص کے بیٹے سے حرم کعبہ میں ایک صحابی نے سوال کر لیا، تو بڑی دیر تک وہ خاموش رہے، بڑی دیر تک اس سوال پہ جب ان سے پوچھا گیا کہ اب زکوٰۃ کس کو دیں؟ خلافت راشدہ کے دور میں تو پتہ تھا زکوٰۃ صحیح جگہ لگتی ہے، تو صحابہ کرام یہ سوال کرتے تھے اب فقہا سے، تو بڑی دیر وہ اس سوال پر خاموش رہے کہ اب کیا کروں، میرا تو اپنا باپ اس کا مشیر خاص تھا، کیا کروں؟ لیکن بہرحال وہ سچے انسان تھے، انہوں نے خاموشی کے بعد خاموشی کا وقفہ توڑتے ہوئے کہا کہ تم اپنی طرف سے اچھا کام کرو، اور اگر کوئی برا کرتا ہے تو یہ برائی اس پر چھوڑ دو، اللہ جانے اور وہ بندہ جانے۔ انہوں نے یہ کہہ کر اپنی جان چھڑائی ہے۔ تو لوگوں نے تو زکوٰۃ کے معاملے میں یہ مشورے شروع کر دیے تھے کہ اب کیا کریں، کیا از خود زکوٰۃ لوگوں میں مارنا شروع کر دیں، کیونکہ اسٹیٹ تو ساری منافقوں کے ہاتھ چلی گئی۔ تو یہ دور تھا۔ ذرا پڑھیں سائنستہ، پڑھیں صحیح بخاری میں کتاب الامارہ کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے سوال نہیں ہوئے کہ زکوٰۃ اب کس کو دینی ہے۔ غاصبوں کا دور ہے، خائنوں کا دور ہے، عیاشیاں کرنے والوں کا دور ہے۔ اور اس کی ذرا وصیت کے الفاظ پڑھیں، جسے اپنے بیٹے یزید کو وصیت کی، جانے پدر میں نے تمہارے لیے وہ خزانے جمع کر دیے جو کیسر و کسرا نے بھی نہ کیے ہوں گے۔ اس کے یہ اپنے الفاظ اس کے خلاف چارج شیٹ ہے۔ حضور نے کیا فرمایا تھا کہ جس میں لا دین لمن لا حد، وہ شخص لا دین ہے جس میں وعدے کی پاسداری نہیں۔ تو صلح کی شرائط میں کیا تھا کہ بیت المال اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق اس کا تصرف ہوگا۔ اور پھر حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ جو شخص خائن ہے، امانت میں خیانت کرنے والا ہے، حضور نے تو یہاں تک فرمایا من غش فلیس منا، جسے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں۔ تو جو سارا مال ہی ہڑپ کر جائے، مسلمانوں کے زکوٰۃ، مسلمانوں کے صدقے، مسلمانوں کے خیرات سب کھا جائے اور اپنے بیٹے کو وصیت کرے کہ بیٹا جانے پدر تمہارے لیے وہ خزانے جمع کیے ہیں جو کیسر و کسرا نے بھی نہ کیے ہوں۔ تو یہ بنو امیہ کے پہلے بادشاہ کی کارستانیاں اور اس کے کرتوت ہیں۔ سامعین محترم، یہاں رک کر بڑی ایک خاص بات پہ توجہ فرمائیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور تھا تو حضرت ہارون علیہ السلام کو لوگوں میں چھوڑ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے گئے۔ تو جب آپ کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہونے گئے تو اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پیچھے سے سامری نے سونے کا بچھڑا بنایا اور لوگوں کو اس کی پرستش پر لگا دیا۔ تو حضرت ہارون علیہ السلام اس وجہ سے خاموش تھے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے منتظر تھے کہ آپ اس معاملے میں کیا قطعی حکم فرماتے ہیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے، سارا واقعہ آپ نے یقیناً سنا ہوگا کہ آپ کس طرح پھر خفا ہوئے اور جلال میں آئے۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے فرمایا یا اخی، میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، تو میں صرف آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ تو بہرکیف حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کے سامری نے سونے کا بچھڑا بنا کر قوم کو اس کی پرستش پر لگا دیا۔ تو اس کی سزا کیا تھی؟ آخر میں وہ جلد کی بیماری میں مبتلا ہوا
اور قرآن کے الفاظ ہیں کہ وہ لوگوں سے کہتا تھا مجھے چھونا نہیں، اس کو اللہ نے یہ سزا دی۔ ایگزیکٹلی ذرا غور فرمائیں، چونکہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین امام المتقین علیہ السلام کو مخاطب کر کے یہ ارشاد فرمایا تھا، یا علی انت منی بمنزلۃ ہارون، آپ میرے لیے بالکل ویسے ہیں جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے ہارون علیہ السلام تھے۔ بڑا قابل توجہ نقطہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے اللہ کے پاس، آپ پیچھے حضرت ہارون علیہ السلام کی مثل ہے حضرت علی، اور سامری کی مثل یہ شخص ہے۔ تو اس شخص نے امت کو سونے کی پوجا پاٹ پہ لگا دیا، مطلب مال و زر کا بے دریغ اور خائنانہ طریقے سے، بے ایمانی والے طریقے سے استعمال کیا، اور اپنے حلیفوں کو نوازا، اور غریبوں کو، محروموں کو اور مظلوموں کو تنگ کیا، ان سے روٹی کا نوالا تک چھینا، اور جو لوگ تھے اپنے ان کو نوازا، اور اس طرح سونے کی پرستش پر ایگزیکٹلی اس سامری کی طرح لگا دیا۔ تو دیکھیں اس کو بھی کیا سزا ملی، ایگزیکٹلی اس سامری کی طرح اس امت کا سامری۔ میں نے اس کے لیے یہ نیا لفظ ایک نکالا ہے کہ اس امت کا سامری یہ معاویہ ابن ابی سفیان تھا۔ تو اس نے اس امت کو سونے کی پرستش پہ لگایا، دنیا کی طرف ان کو بلایا اور ورغلایا، اور وہ اکثر لوگ اس کی طرف مائل ہو گئے، اور یہ شخص بھی آخر میں کھجلی کی بیماری سے مرا ہے۔ پڑھیں ذرا کتابیں، نکالیں ذرا تاریخ کے اوراق، دیکھیں کس طرح سے اس کی موت واقع ہوئی ہے۔ العیاذ باللہ، دشمنان اہل بیت کے ساتھ یہی ہوتا رہا ہے اور یہی ہوتا رہے گا۔ آج کی قسط میں اتنا ہی کافی۔ ہم غریب شام کی موت تک کا قصہ عرض کر چکے کہ کھجلی کی بیماری سے اس کی موت واقع ہوئی، اور بالکل سامری والے اس نے کام کیے، اور سامری والے انداز میں ہی یہ اس دنیا سے گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ محبین اہل بیت میں رکھے، اور ان کے صدقے ہمیں ہمیشہ محفوظ و مامون رکھے، اور آل رسول کی محبت میں جئیں، اور آل رسول کی محبت میں ہی اس دنیا سے جائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔